अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यासिर खान। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला तहरीक इंसाफ के बारे में और पाकिस्तान में इंतखाबात 2024 के इनेकाद में इंतहाई कम वक्त रह गया है। 1 महीना बाकी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पाकिस्तान की बड़ी और मकबूल जमात तहरीक इंसाफ अपनी इंतखाबी निशान बल्ले से महरूम हो चुकी है। इस तमाम सूरत हाल में इंतखाबात पर और ख़ास तौर पर PTI पर क्या असरात होंगे, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद बेग साहब। खालिद बेग साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। बेग साहब, बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट का ये बड़ा फैसला आया तहरीक इंसाफ के हवाले से। अब इस फैसले को मुख्तलिफ सियासी जमातें और नाक़िदीन कुछ इनके हक़ में दलाइल देते हैं, कुछ खिलाफ दलाइल दे रहे हैं। आप क्या समझते हैं ये फैसला कैसा है इस मौके पर जब इलेक्शन बहुत ही करीब है? देखिए, इसका सबसे मुस्बत पहलू तो ये है कि एक वो जो इबाहम था इलेक्शन के बारे में, इलेक्शन के इनेकाद के बारे में, वो ख़त्म हो गया है। और अफवाहें फैलाई जा रही थी कि शायद इलेक्शन ना हो, इमरजेंसी लग जाए और इस तरह की कोई चीज़ें हैं। और उसमें फिर एक और करारदाद तीसरी भी जो है वो जमा करा दी गई है सेनेट में भी जी। कि जनाब इलेक्शन रोका जाए, और मौसम बड़ा सर्द है या KPK में दहशतगर्दी के वाक़यात बहुत ज़्यादा हो गए। तो उसके बावजूद भी ये जो फ़ैसला है, इससे ज़ाहिर होता है कि इलेक्शन बहरहाल मुनक़द होने जा रहे हैं। जी। और उसमें आपने बात की कि इसके असरात क्या मुरतब होंगे। तो सियासत है, सियासत में हर जमात के ऊपर ऊंच नीच और अच्छा और बुरा वक्त आता रहता है। माजी में जो पहले बड़ी नामवर और पॉपुलर हमारी सियासी जमातें हैं, वो भी इस तरह के अवामल से गुज़र चुकी हैं। और अब भी उसमें मैं ये समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ जो है, उसकी तरफ से ये भी एक मुस्बत पहलू है कि उन्होंने इस फ़ैसले को कबूल किया है, और उसको कबूल करते हुए आज़ाद हैसियत से भी वो इंतखाबी मैदान में उतर रहे हैं। तो लामहला ये एक अच्छा इक़दाम है, और इससे जमहूरियत को बहरहाल एक तक़वियत मिलेगी। और अल्लाह करे कि इलेक्शन वाला दिन भी जो है वो खैर खैरियत से और अमन अमान से गुजर जाए। अच्छा खालिद बेग साहब, तहरीक इंसाफ को तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी और बहुत सी सियासी जमातें भी कह रही हैं कि तहरीक इंसाफ को एक बड़ा धचका पहुंचा है। आप क्या समझते हैं कि इंतखाबी निशान की और ख़ास तौर पर बल्ले के इंतखाबी निशान की तहरीक इंसाफ के लिए क्या अहमियत थी, है, और तहरीक इंसाफ के लिए कितना मुश्किल होगा अब इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करना, हिस्सा लेना और अपने उम्मीदवारों के बारे में लोगों को बताना? कैसा रहेगा तहरीक इंसाफ के लिए? देखिए, ये जो इंतखाबी निशान होता है, इसको आप यूँ कह लेंगे जैसे मेरी और आपकी नाम के साथ शनाख्त है। जी। अगर मेरा नाम है और उसके मेरे साथ वो जुड़ा हुआ है, वो मेरी शनाख्त है, अगर वो उसे तब्दील कर दिया जाए तो साफ ज़ाहिर है एक परेशानी और लम्हा फ़िक्रियत तो है। और उसमें फिर ये जो PTI है, इसको खुद सोचना चाहिए था, और इन्हें कम से कम जिस हालात से PTI गुजर रही थी, तो उन्हें इस तरह के कोई भी लूप होल्स नहीं छोड़ने चाहिए थे जो उसके ऊपर, पार्टी के ऊपर मुश्किलात का सबब बन सकते। तो अब चूँकि ये एक वक्त गुजर गया है, और जो कमिटेड हैं, जो PTI के साथ उनके सपोर्टर हैं, जो उनके वोटर हैं, उसमें जो देहाती इलाके हैं जहाँ ज़्यादा पढ़े लिखे तालीम याफ्ता लोग नहीं हैं, जो निशान की बुनियाद पर ही वो ठप्पा लगाते हैं, जी। उनके लिए बहरहाल ज़रूर जो है वो एक मुश्किल होगी। लेकिन अभी इलेक्शन में चूँकि 3 हफ़्ते रह गए हैं, तो इतना वक्त है कि हर हलके में जो भी कैंडिडेट होगा, जिस जमात का भी होगा, वो अपने निशान के साथ, अपने निशान की अलामत के साथ अपनी कैंपेन में अपने वोटरों को यकीन दिलाएगा, एहसास दिलाएगा कि भाई ये है मेरा निशान है, और आपने अगर मुझे वोट देना है तो इस निशान पे आपने ठप्पा लगाना है, मोहर लगानी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि उससे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़े। हाँ, एक वैसे अमूमी तौर पे अगर आप देखें तो उसके बहरहाल एक मनफी असरात तो हैं। मनफी असरात ये हैं कि उनका जो वोटर है, या वो जो वोटरों से ज़्यादा जो उम्मीदवार हैं, उनका थोड़ा वो एक जो मोराल है वो भी लाजमी तौर पे डाउन होगा कि हमारे साथ क्या हो गया। जी। लेकिन ये है कि बहरहाल इस मुश्किल मरहले से गुजरना तो है। कभी दिन है तो कभी शाम है, कभी रात है, तो फिर वो सूरज भी तलू होता है। अच्छा खालिद बेग साहब, तहरीक इंसाफ के हवाले से तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने, पार्टी जो कारकुन हैं, उनके सोशल मीडिया अकाउंट से और बहुत से दूसरे लोग भी जिस रात इंतखाबी निशान का मामला हुआ, सुप्रीम कोर्ट से फ़ैसला आया और इंतखाबी निशान जमा कराने के लिए, टिकट जमा कराने के लिए कुछ रहनुमाओं की गिरफ्तारियों की फुटेजेस और वीडियोज़ सामने आई। क्या इस तरह की सूरत हाल का माजी में किसी और जमात को भी सामना रहा है, और तहरीक इंसाफ के साथ इसके क्या असरात होंगे? किस तरह से तहरीक इंसाफ के साथ इन तमाम मामलात का असर होगा? देखिए, माजी में आपने माजी का जिक्र किया, तो माजी में किसी भी इलेक्शन से पहले या किसी भी सियासी जमात की तरफ से 9 मई वाला जो सानिया है, वो इस तरीके से
رونما نہیں ہوا تھا، نہ ہی کبھی ایسا ہوا کہ جوش جذبات میں اور پارٹی وابستگی کے چکر میں گرفتاریاں بھی ہوتی رہی ہیں. بے نظیر بھی شہید جو ہیں وہ بھی جیلوں میں رہیں، اور اس سے پہلے نواز شریف صاحب نے بھی جیل بھگتی. یا باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں، کون سی ایسی جماعت ہے جن کے سربراہان یا ان کے جو لیڈران ہیں وہ گرفتار نہ ہوئے ہوں، لیکن اس کے رد عمل میں ایسا نہیں ہوا کہ ان کے جو فالوور ہیں یا ان کے جو چاہنے والے ہیں یا ان کی جماعت کے جو کارکن ہیں وہ اس طریقے سے مقتدر اداروں پر چڑھ دوڑے ہوں. جی. لیکن یہ ایک بدقسمتی ہے کہ 9 مئی جو گزشتہ برس جو کچھ ہوا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، چاہے وہ انہیں کسی نے پرووک کیا یا کسی نے ان کو اس طرف دھکیلا یا جو بھی ہے. اور جو لوگ تھے جو حملہ آور ہوئے سب میچور لوگ تھے، سمجھدار لوگ تھے، تعلیم یافتہ لوگ تھے. انہیں اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر وہ کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ آور ہو رہے ہیں یا اپنے شہداء کی توہین کے مرتکب ہو رہے ہیں، ان کی جو یادگاریں ہیں، تو وہ اتنے بچے نہیں ہیں کہ وہ انہیں اس کے اثرات کا علم نہ ہو. اور اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ جیسے ان کے اپنے دلوں کے اندر اس پاک فوج کے خلاف کوئی اتنی کدورت اور اتنی زیادہ تحفظات پائے جاتے ہیں کہ وہ اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکے. تو پھر اس کے اوپر گرفتاریاں بھی ہونی تھی، مقدمات بھی بننے تھے، سارا کچھ ہونا تھا، اور اس کے اثرات چلے آ رہے ہیں. اور اب آپ نے جس طرح کی گرفتاریوں کا ذکر کیا ہے تو اس میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جو کہ اس وقت 9 مئی کے واقعات اور اس میں جو ہے وہ ملوث ہونے کے باوجود عدالت کی طرف سے انہیں اجازت ملی ہوئی تھی کہ نہیں وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے. تو ان کے خلاف مقدمات تو موجود تھے، جو شاید اسی بنیاد پر ان کی گرفتاری ہوئی ہوگی، اور کچھ کو پھر بعد میں ان کو رہائی بھی مل گئی. اور دیکھیے کہ اب اللہ کرے کہ جو الیکشن ہے وہ بھی خیر خیریت سے ہو جائے اور اس کے اثرات جو ہیں وہ بھی اچھے ہوں، اور ملک کے لیے بھی، جمہوریت کے لیے بھی، اور پاکستان کے لیے بھی. اچھا، تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھن گیا، تحریک سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب الیکشن اور خاص طور پر مخصوص نشستوں سے بھی تحریک انصاف محروم ہوئی، اور آگے سینٹ کے الیکشن کے لیے بھی تحریک انصاف کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا؟ اس تمام صورتحال میں بطور پارٹی تحریک انصاف کو، پی ٹی آئی کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ جو اپنا یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ کچھ برس 2 برس کے لیے نہیں ہوتی، 3 برس کے لیے نہیں ہوتی، یا 1 الیکشن یا 2 الیکشنز کے لیے نہیں ہوتی. انہوں نے چلنا ہوتا ہے. اور انتخابات بھی جو ہے ہمارے ملک میں 5 سال کے بعد ہوتے ہیں، بعض ملکوں میں 4 سال کے بعد ہوتے ہیں. تو یہ عمل بھی جاری رہتا ہے. تو اس میں کوئی ایسا وہ مسئلہ نہیں ہے کہ اگر ایک ٹینیور میں کوئی جماعت جو ہے وہ ناکامی سے دوچار ہو جاتی ہے تو وہ گھر بیٹھ جائے اور پتہ چلے کہ نہیں جی انہوں نے وہ چھوڑ دیا، جی اب چلے ہم کوئی اور کاروبار کر لیتے ہیں. یہ ایک باقاعدہ ایک نظام ہے، اور اس نظام میں الیکشن جو ہے وہ ہوتے رہنا چاہیے. الیکشن میں رکاوٹ نہیں پڑنی چاہیے. اور یہ عمل جب جاری رہے گا تو وہ ہر جماعت جو ہے اگر ان کے اپنی جماعت کے اندر کوئی کوتاہیاں رہ گئی ہیں یا کوئی لکنے رہ گئے ہیں تو لامحالہ اسے وہ دور کریں گے. اور اب جو تحریک انصاف ہے وہ ٹھیک ہے، اس وقت ان کے لیے ایک مشکل وقت اس لیے ہے کہ جو 9 مئی کو جو کچھ ہوا، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بھی اس سے سیکھیں گے اور سیکھ کے آئندہ کے لیے زیادہ بہتر انداز سے، زیادہ منظم انداز سے لوگوں کے پاس جائیں گے اور اپنا جو منشور ہے یا جو اپنا نقطہ نظر ہے وہ ان کے سامنے پیش کریں گے، اور آئندہ کے جو انتخابات ہیں ان کے لیے تیاری شروع کریں گے. اچھا، اس صورتحال کے بعد اب تحریک انصاف کے پاس آپشنز کیا بچ گئے ہیں؟ کیونکہ اس وقت تحریک انصاف کی جانب سے، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی جانب سے جو ان کے امیدوار ہیں ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ایک پورٹل بنایا جائے گا، اور اس پورٹل سے جو شہری ہیں، ووٹرز ہیں، وہ ان کے امیدواروں کی نشاندہی کر سکیں گے. یہ پورٹلز یا اس طرح کے سرچ انجنز بنانا، اور پھر ان سرچ انجنز کو روکا بھی جا سکتا ہے، ان کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے. اس تمام صورتحال میں تحریک انصاف کے پاس اپنے امیدواروں کو پروموٹ کرنے کے لیے کیا آپشنز بچ گئے ہیں، اور آئندہ الیکشن کے بعد جو سیاست ہوگی تحریک انصاف کی اس میں کیا آپشنز بچتے ہیں؟ دیکھیے 50% سے زیادہ ہماری پاکستان کی آبادی جو ہے ناخواندہ ہے، اور خاص طور پہ جو دیہاتوں میں رہنے والے ہیں، چاہے وہ اس میں اکثریت اب موبائل جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ یہ پورٹلز اور اس طرح کی ایپس اور اس کو استعمال کرنے میں اتنے ابھی وہ ماہر نہیں ہیں، اتنے یوز ٹو نہیں ہیں. لامحالہ ان کے لیے مشکلات ہوں گی، اور یہ جدت ہے. اور باقی دنیا میں بھی اس طرح کی چیزیں استعمال کی جاتی ہیں انتخابات کے لیے. ہمارے ہاں بھی یہ ٹیکنالوجی کا استعمال جو ہے کہ مثبت بات ہے، لیکن یہ ہے کہ اس سے اگر نقصان نہیں ہے تو کچھ نہ کوئی فائدہ تو ہوگا نا تحریک انصاف کو بھی، اور باقی جماعتیں بھی وہ بھی اپنا اس طرح کا کوئی طریقہ کار اختیار کریں گی. تو پھر میں وہی اپنی بات دوبارہ دہراؤں گا کہ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت کا جو عمل ہے وہ ہر صورت برقرار رہنا چاہیے.
ملک میں وقت پر انتخابات ہوتے رہنے چاہیے، اور اس میں کوشش یہ کی جانی چاہیے کہ ہر ایک کو، ہر پاکستانی کو رائے دہی کا آزادانہ حق ملے، اور وہ اپنی من پسند جماعت اور جو نمائندہ ہے اس کو ووٹ دے سکے، اور اس کے لیے ماحول جو ہے وہ پیدا کرنا جو ہے وہ حکومتوں کا کام ہے۔ اور اس وقت سوائے KPK میں یا بعض علاقوں میں جہاں کچھ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، تو اس میں اس کے علاوہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو الیکشن کے اندر لوگوں کو اپنے پولنگ اسٹیشن پر پہنچ کر اپنے حق رائے دہی استعمال کرنے سے روک سکے۔ بہت شکریہ خالد بیگ صاحب۔ ناظرین، الیکشنز میں اب تقریباً 3 ہفتے باقی ہیں، اور تحریک انصاف کے حوالے سے انتخابی نشان جو ہے وہ انتخابی نشان لیا جا چکا ہے واپس تحریک انصاف سے، لیکن دعا اور امید یہی ہے کہ یہ الیکشن جو اگلے مہینے ہونے جا رہے ہیں، ان الیکشنز سے ملک میں ترقی، خوشحالی اور امن آئے، اور اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔